مش مهدي، مهدي جان. أسا إيه كرامة أغا بوكا مكانا إنهم بولي كما غا سيدة ساندة كرامتنا بوجا، ايه كرامت، كرامتنا تبوس كي كرامتنا أو مكانا سوى بنشمنتو كا تبوسكم دادا شاتا دماغ تناستي. سوكاتي تم تسابورت كي زور دي غورم زور، ايه بكواس مكو شي ومدقة بإنسان زيشان نوم بدر باندي كم دوم روقات تنشتا ولي كا زيشان بكاش ولي كا القرآن كي ولي كما كانا شنس تنسي زمان بلاس بنشمن بيو تختا ذات تيس درامو كا باب او تختمنا مين سوكا لقارن ستات بكواس باب مكو تختمنا اوقات پنشمن باب. بكوما چل چل دپا باغ باغ، اوقات نہیں ہے تمہارا ہم سے کھیلنے کا، ادھر بڑے بڑے لوگ نہیں ٹکتے ہیں، زیشان کو دیکھ کے باغ جا. مدر اگز از کٹور عالم خیرات ہو خیرات میرے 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 مطابق میں جو پنشمنٹ دیا وہ بولے گا، زیشان بغاش سے بھیک مانگنا پڑے گا، بھیک زیشان سے مانگنا پڑے گا، کان کھول کر سن لو بے اوقات. گس سب مل کے ڈبل ٹیپ، قسم اس میں اتنا غرور ہے، یہ غرور نکال لیں آج انشاءاللہ. سب مل کے گس ڈبل ٹیپ پول سپیٹ کے ساتھ زیشان لب یو ملگرو بندہ برا زیشان بھی نہیں برا زیشان پول پالو کے والے زیشان کو پول سپورٹ میں لو پلیز، اور سب مل کے سپورٹ کرو، ڈبل میں کوشش کرو، لیڈ دے دو. ڈبل میں لیڈ دے دو. پنشمنٹ میرے سامنے آنا پڑے گا، سامنے میرے کارڈ بیک مان زیشان بکواس مانا کہ فرسٹ پل کو کاٹ کو جس پہ انسانا زیشان شٹ اللہ اپ کے نام پہ دو بولو 10 دفعہ، اللہ کے نام پہ دو اللہ کے نام پہ دو اللہ کے زیشان نام پہ دو بولنا پڑے گا، یہ پنشمنٹ نہیں ہے، پنشمنٹ پورا اوکے کرو جو زیشان پنشمنٹ اللہ کے دیتا نام ہوں. پہ دو زیشان اللہ کے نام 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 پہ دو بک زیشان اللہ کے ویندر نام پہ دو بک زیشان اللہ کے نام پہ دو زیشان اللہ کے نام پہ دو زیشان اللہ کے نام پہ دو یہ تھا تمہارا اوقات، کسی کو اتنا لسن برا نظر نہیں خبر کرتا. ہو رہا کدی بیا پنشمنٹ نو کو کنا اک زیشان نو میں دروازہ ستان والا بغت سنا اجرا سکورو نہیں ڈبل ٹیپ ستان کرے پول بغت سپیر اجرا کرے نہیں دے اوقات نن دے تخایو پول سپیر ترا ستان بغل اغت اجرا نہیں خا یہ اجڑا نہیں بول، تمہیں پتہ ہے کہ میں اجڑا ہوں، بکواس کیوں خسرا کر رہے، بھائی کبو تخت غلط دے بکواس کبو نہ تخت کر. دے کدی پنشمنٹ ہونا کو تو لڑکی گریٹ میں پنشمنٹ لڑکا ہے تو ایسے قسم دے بکواس نہ کر کہ تو پھر خود قسم دے پچھتا ہے، کم اگر چھین میری کو عزت کرا کرتا اتنا پنشمنٹ بنا دیتے تو چینج اپنی کو عزت کو بھی لگا تا جانتا، چھین چینج کو تمہارا کرا اتنا چینج اوقات کنا نہیں کہ تو جیت تب کے خسرا ہے تب خسرا ہے تب اجڑے کب تو تخت دے زمانہ پنشمنٹ نہ اس کی تھینک یو بکواس سو سن مچ یار، اس کی بکواس سن، پھر اگر میں کچھ آو بولوں گا تو لوگ بولے گا ذیشان بور آدمی ہے. بکواس مکو بچی پنسانا درے پنشمنٹ دی راکڑی دیو دیم پک چینج کرے نہ دے زبوم نہ چینج کو I love you منوالو مسکان، تولے ڈبل ٹیپ کوئی لائف شیئر کئی تھینک یو I سو مچ love you صادق ڈیرا مننا مسکان، تھینک یو I سو love مچ you کرامت حسن guys. double tap full speed کے ساتھ پلے please، کیسے پلاس کیو چسمان نہ full سے کنا double جاپ tap full لاولی double tap full سٹاپ double tap. ادھر تیرا دادا بیٹھا ہے زیشان کے ساتھ، سٹاپ زیشان لار بیٹھا نہ ہے سے سٹاپ پلار نہ سے یا بس سٹاپ لاری زیشان کے ساتھ، زیشان بیٹھا سٹاپ ہے لار تیرا چنا باپ سے کنا بیٹھا بس ہے، سٹاپ لار دے وہ ٹرپل کے سٹاپ لار دے انجوریم کم استاپ افلاس کی چنا انجوریم کم. ہاں اولی کنا ٹرپل کے استاپ لار ٹرپل دے سلور بولو نا، ولا سلور کسان سلور سلور گلان بولنا منوال کال کے سلور، ہاں سلور کسان سلور گلان سات سلور سلور کسان بولنا سلور ولا گلان سلور. منوال سلور گلونا سب چار لوگ مل کے چار ان کی پول اوقات نہیں، چار یہ لوگ اپنے چار اوقات پول بھول جاتے ہیں، سب چار مل کے لوگ چار چار پول پول مار،